And do not get it confused. I'm not a scholar or a preacher. I'm just a regular dude who makes mistakes too. But we are reflections true. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका भाई, आपका दोस्त, आपका मेज़बान बसारत आदम, और कुरानिक अरबिक 101 की ग्रामर क्लास 3 में आपको खुशामदीद कहता हूँ। पिछली दो क्लासेस के अंदर हमने कलमे की 3 अक़साम कवर की थी, पहली इस्म, दूसरी फ़ेल और तीसरी हर्फ। और हमने इस बारे में भी डिस्कस किया था कि कुरान में जो चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं या तो वो इस्म होंगी या इस्म की किस्म होती है प्रोनाउन, यानी कि नाउन की एक और किस्म होती है प्रोनाउन जिसको ज़मीर कहा जाता है, वो भी इंशाल्लाह पढ़ेंगे अगली क्लास के अंदर। लेकिन उसको भी सरसरी तौर पे हम टच करेंगे आज इंशाल्लाह। तो या इस्म होगी या फ़ेल होगा या हर्फ होगी, और उससे मिलके एक जुमला बनता है जो इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप हम सीखते जाएंगे। अच्छा, इसीलिए मैंने वीडियो के बिल्कुल आखिर में एक सूरह फातिहा क्विज भी रखा है। तो ये आज की क्लास बड़ी इंपॉर्टेंट है, आपको पूरी ये क्लास देखनी है और फिर वो क्विज सॉल्व करना है। वो क्विज सॉल्व करके आप लोग उसका जो सही जवाब होगा वो मुझे basalat.adam@gmail.com पे ईमेल करके बता सकते हैं। इंशाल्लाह जो हमारी चौथी क्लास होगी उसके अंदर जो सही या दुरुस्त जवाब होंगे उनको मैं ज़रूर हाईलाइट करूंगा नाम के साथ, अपने नाम के साथ वो स्क्रीनशॉट ज़रूर सेंड कीजिए। इंशाल्लाह उसको नेक्स्ट क्लास में हाईलाइट किया जाएगा कितने लोगों ने इसके दुरुस्त जवाब दिए। तो आगाज़ करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा, इस आयत को हमने पिछली दो क्लासेस में भी कवर किया था, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्ना रब्बकुमुल्लाहु लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, कि बेशक तुम्हारा रब अल्लाह ही है जिसने आसमानों और ज़मीनों को 6 दिन में पैदा किया फिर अर्श पर कायम हुआ। तो यहाँ पे हमने आप लोगों को थोड़ा थोड़ा अंदाज़ा हो रहा होगा कि यहाँ पे क्या हर्फ है, क्या फ़ेल है और क्या इसम है। यानी कि इन्ना जो है यहाँ पे हर्फ आ गया, रब्बुकुम जो है वो ये प्रोनाउन है, ये ज़मीर है, और ये प्रोनाउन किस तरह हम रिकग्नाइज कर रहे हैं ये भी हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे, लेकिन इसको आप रिकग्नाइज कर लें कि ये प्रोनाउन। अल्लाह इसम आ गया, अल्लज़ी हर्फ हो गया, खलका बनाना यानी कि काम हो रहा है यहाँ पे, तो ये मज़दर फ़ेल कहलाएगा। अस्समावात इसम है, चीज़ की बात हो रही है, नाउन है ये। वाह हर्फ हो गया, अल अर्ज़ जो है वो ज़मीन की बात हो रही है, तो ये इसम है, नाउन आ गया। नाउन इज़ अ नेम, पर्सन, प्लेस और थिंग। अंग्रेजी में पढ़ते थे हम। फी हमने जिक्र किया था, इसके जो ट्रांसलेशन होती है वो में होती है, जैसे कि फीदारी यानी घर में। सित्तती अय्याम, सित्ता 6, ये भी इसम हो गया। अय्याम दिन, ये भी इसम हो गया। सुम्मा उसके बाद यानी कि देन, ये हर्फ हो गया क्योंकि इसके अकेले कोई माने नज़र नहीं आ रहे हमें। अस्तवा, सुमस्तवा, अस्तवा जो है ये फेल हो गया, यानी कि इसकी जो लग़वी मायने आएंगे वो मतलब उठने के, खड़ा होने के, कायम होने के आएंगे। आला, आला हमने डिस्कस किया था, हर्फ है। अल अर्श, अर्श जो है वो इसमें। ठीक है, तो सूरह फातिहा जो क्विज़ है उसके अंदर भी हम इसी तरह जो है वो फेल, हर्फ या इस्म तलाश करेंगे। लेकिन उसकी तलाश करने की कंडीशन मैं आपको कुछ बता दूं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सोच रहे होंगे कि यार हमें हर्फ तो पता चल रहा है यहाँ पे क्या है, और इसम भी पता चल रहा है थोड़ा थोड़ा यहाँ पे क्या है, क्या समावात, आसमान की बात हो रही है तो आसमान एक थिंग है, इट इज़ समथिंग, तो ये हमें इसम नज़र आ रहा है। ज़मीन की बात हो रही है जैसे हमने नाउन में जिक्र किया था, नेम, प्लेस, पर्सन और थिंग। फेल को पकड़ने का आसान तरीका हमने पिछली क्लास में, क्लास 1 में भी और शायद क्लास 2 में भी डिस्कस किया था कि दौराबा का लफ्ज़ हमने इस्तेमाल किया था। ज़रब कहते हैं ज़रब लगाना, मारना, हिट करना, उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, ये बात याद रखिए कि उर्दू के, अरबी के इतने सारे अल्फाज हैं, अगर मैं कहूँ 70 to 80% ऐसे अल्फाज हैं अरबी अरबी ज़बान के अंदर जो डेली बेसिस पे उसको हम उर्दू में या उसकी सिमिलर शक्ल जो है ना हम उर्दू ज़बान में इस्तेमाल करते हैं। तो मैं गलत नहीं होंगे अपने इस दावे के अंदर। तो फेल को समझने के लिए एक अच्छी चीज़ हमारे पास ये है, बीइंग एन उर्दू स्पीकिंग, बिलोंग टू उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी, बर सग़ीर के, अगर आप बर सग़ीर में अगर आप रिहाइश पजीर हैं तो आपके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि अरबी जो है वो क्लोजेस्ट ज़बान है उर्दू और फ़ारसी से। तो हम अच्छा खासा कुरान इस बेस पे भी समझ लेते हैं अपने तौर पे जब हम स्टडी कर रहे होते हैं। तो ज़रबा बहरहाल यहाँ पे ये हमने डिस्कस किया था कि ज़रबा कहा जाता है मारने को, और ज़रबा का जब लफ्ज़ आता है, ज़रब मारने को कहा जाता है, ज़रबा का लफ्ज़ का मतलब होता है उसने गुजरे हुए ज़माने में मारा, और वो मारने वाला मर्द है, तो ये फेल कहलाएगा। खैर 12। अच्छा, यज़रिबू वो हाल या मुस्तकबिल में मारेगा। अब वो मारेगा उसके लिए हमने यहाँ ऐड कर दिया या का सिया। ठीक है, इसी तरह खलका उसने गुजरे हुए ज़माने में बनाया, जैसे यहाँ पे जिक्र है खलका, यानी कि अल्लाह ताला ने, अल्लाह ही तुम्हारा रब है जिसने खलका बनाया,
گزرے ہوئے زمانے میں بنایا تھا، ظاہر سی بات ہے، اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین بنایا جب بھی ہم ایگزسٹ کرتے ہیں، تو یہ گزرے ہوئے زمانے کی بات ہو رہی ہے، خلقہ، یہ پاسٹ ٹینس ہے، اس نے گزرے زمانے میں بنایا۔ یخلق، وہ حال یا مستقبل میں بنائے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح خلق کرنا، یہ تو کریشن، یہ بھی آپ کو پتہ چل گیا۔ اسی طرح نصرہ، قرآن میں آتا ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح، کہ اللہ کی مدد کی بات ہو رہی ہے، وہاں پہ نصر کی بات ہو رہی ہے، تو بہت ایزی کیچ کرنا ہے ان کے معنی۔ تو اس طرح کے کافی ایسے الفاظ آتے ہیں قرآن کے اندر جو بہت ایزی ہوتے ہیں پک کرنا۔ تو نصرہ، اس نے گزرے ہوئے زمانے میں مدد کی، اور مدد کرنے والا کون ہے؟ میل، یہاں پہ بھی میل ہے، یہاں پہ بھی میل۔ ینصرو، وہ حال یا مستقبل میں مدد کرے گا۔ اب جب یہاں تھرڈ پرسن کی بات ہو رہی ہے، پروناؤن کی بات ہو رہی ہے، تو یا کا صیغہ آ گیا۔ اب سوچنے والا سوچے گا کہ یار یہاں پہ وہ گزرے ہوئے زمانے میں مار رہا ہے، یا وہ حال میں مار رہا ہے، یا مستقبل میں مار رہا ہے، یا وہ تخلیق کر رہا ہے، یا وہ مدد کر رہا ہے۔ اگر ہم اپنی بات کریں گے یا سیکنڈ پرسن کی بات کریں گے کہ یار تم نے مارا، یا تم مارو گے، یا تم بناؤ گے، یا وہ بنائیں گے، یا ہم بنائیں گے، تو اس کو کس طرح سولو کیا جائے گا؟ تو اس کے لیے بہت آسان طریقہ ہے، یہ چار چیزیں آپ یاد رکھ لیجئے۔ حمزہ، اس کو الف پڑھ لیں، فی الحال آپ حمزۃ الفصل ہے ہی، لیکن اس کو اگر آپ الف سے ریپلیس کر لیں تو الف آئی کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے، میں۔ تا، یو کے لیے تم، یا ہی کے لیے وہ، جیسے یہاں پہ ہم نے پڑھا یضربو وہ، یخلقو وہ، اور ینصرو وہ، تو یہ ہو گیا تھرڈ پرسن کے لیے۔ اسی طرح نون، وی، انا نحن نزلنا ذکر، کہ ہم نے ہی یہ ذکر نازل کیا۔ یہ سورہ فاتحہ میں پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، نا کا صیغہ آ گیا تو وی، ہم سب شامل ہو گئے اس کے اندر۔ یہ دیکھیے یہاں الف ایڈ ہو گیا ہے ضربا کے آگے، تو یہ اضربو بن گیا، میں مارتا ہوں یا ماروں گا۔ اسی طرح جب تا ایڈ ہو گیا آگے تو تضربو، تم مارو گے یا مارتے ہو، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جب یا ایڈ ہو گیا، یہ ہم نے پہلے ہی پڑھا تھا، یضربو وہ مارتا ہے مارے گا، یہ تو ہم نے آلریڈی پڑھ لیا۔ یضربو وہ مارتا ہے یا مارے گا۔ اسی طرح آخر میں آ گیا نضربو، ہم مارتے ہیں یا ماریں گے، جیسے میں نے بتایا تھا نعبدو، ہم عبادت کرتے ہیں، نستعین مدد مانگتے ہیں، ہم مدد مانگتے ہیں۔ تو نا کا صیغہ ہو گیا تو ہم بن جائے گا، یا کا صیغہ ایڈ ہو گیا اس سے پہلے، فعل سے پہلے، تو وہ بن جائے گا۔ تا کا صیغہ تم بن جائے گا، سیکنڈ پرسن سے بات ہو رہی ہے، تم کو تا سے یاد رکھ لیں۔ اور الف کا صیغہ جو ہے وہ فرسٹ پرسن متکلم ہوگا جو کلام کر رہا ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ میمورائز کر لیں، بہت آسان ہو جائے گا آپ کے لیے۔ اس کلاس کو ایک بار پھر ریویو کیجیے گا، انشاءاللہ یہ چیزیں جو ہے نا بہت بینیفیشیل ہوں گی آپ کے لیے، اور میں بہت آسان الفاظ میں سمجھا رہا ہوں آپ کو یہ چیزیں، بہت سارے گرامیٹیکل رول سے بالکل سیپریٹ کر کے سمجھا رہا ہوں۔ بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو مجھ سے ڈس ایگری کر رہے ہوں گے کہ یار یہ آپ کس پیٹرن پہ پڑھا رہے ہیں، تو میں بالکل عوامی پیٹرن پہ اس کو پڑھانے کی کوشش کر رہا ہوں، کیونکہ رفتہ رفتہ جب یہ کلاسز انشاءاللہ آگے بڑھیں گی تو وہ چیزیں جو چیزیں میں ابھی نہیں بتا رہا وہ بھی ٹائم بائی ٹائم سالو ہوتی جائیں گی۔ اچھا، ایک چیز اور یہ ہے کہ فعل کبھی کبھار اسم بھی بن جاتا ہے، جیسا یہاں پہ لکھا ہوا ہے اضربو، تضربو، یضربو، نضربو۔ تو فعل کی کنڈیشن کبھی ایسی ہوتی ہے کہ ہمیں وہ لگ رہا ہوتا ہے قرآن میں وہ کہ وہ فعل آئے گا، جیسے ضربہ کا کوئی، اگر میں مثال کے طور پہ کہتا ہوں کہ یہاں پہ ضربہ لکھا ہوا دیکھا ہے کسی عربی لٹریچر کے اندر لیکن ہو سکتا ہے وہ اسم ہو، وہ کنڈیشن کیسے پتہ چلے گی آپ کو؟ وہ کنڈیشن ایسے پتہ چلے گی کہ فعل کا اسم بن جانا، الف اور لام کا فعل کے شروع میں لگ جانا جو ہے وہ اسے اسم بنا دیتا ہے، یعنی کہ ضربہ سے پہلے الف لام لگ گیا، جسے کہتے ہیں ڈیفینیٹ آرٹیکل دا جو ہوتا ہے انگریزی میں، جیسے اللہ ہم کہتے ہیں، اللہ فعل تو نہیں ہے بہرحال، لیکن ال جب لگ گیا الہ سے پہلے تو وہ دا گاڈ بن گیا۔ اسی طرح الضرب مار، دا ہٹ، النصر جیت، دا ہیلپ، الخلق تخلیق، دا کریشن۔ تو اب دیکھیں یہ اسم کیوں بن گیا کہ ہمیں اس کا معنی تو پتہ چل رہا ہے، زمانہ نہیں پتہ چل رہا۔ مار، کس نے مارا، کب مارا، کیسے مارا۔ جیت، کس نے جیتا، کب جیتا، کیسے جیتا۔ تخلیق، کس نے تخلیق کیا، کب کیا، کیسے کیا۔ تو جہاں الف لام ایڈ ہو گیا ہے فعل کے آگے تو پھر وہ اسم بن جاتا ہے۔ تو تھوڑا سا ہیوی ہو گیا ہے، لیکن اس کو ریویو کریں بار بار اور ساتھ لکھتے بھی جائیں تو انشاءاللہ سمجھنے میں بہت آسانی ہوگی۔ اچھا جی، اب آ جاتے ہیں اپنی فائنل ایکسرسائز پہ، جو انشاءاللہ آپ لوگوں کو سالو کر کے یا پھر آپ کمنٹ سیکشن میں بھی اس کو مینشن کر سکتے ہیں، یا پراپر اس کے اسکرین شاٹ لے کے اس کو فل آؤٹ کر کے مجھے ای میل ضرور کیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں آپ کو یہ ضرور شو کیا جائے گا۔ تو یہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے لے کے
غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، سورہ فاتحہ کا پورا ایک اسٹرکچر ہے. تو اس کے اندر میں نے کچھ چیزیں یہاں میں آلریڈی مینشن کر دی ہیں آپ کی آسانی کے لیے کہ اعوذ کا صیغہ آ رہا ہے، الف لگا ہوا ہے، یعنی کہ میری بات ہو رہی ہے. اعوذ، میں پناہ مانگتا ہوں. اگر ہماری بات ہو رہی ہوتی تو نعوذ ہوتا، وہ پناہ مانگتا ہے تو یعوذ ہوتا. اور اگر کوئی سیکنڈ پرسن جسے آپ کہہ رہے ہیں کہ تم پناہ مانگتے ہو تو تعوذ ہوتا. تو یہاں پہ اعوذ ہے اور پناہ مانگنے کی بات ہو رہی ہے، ایکشن ہو رہا ہے، تو یہ فعل آ گیا. ٹھیک ہے. با، باللہ کا جو با ہے، اعوذ باللہ یہ حرف ہے، اللہ اسم ہے، من الشیطان الرجیم، من حرف ہو گیا، الشیطان اسم، الرجیم اسم ہو گیا. اسی طرح با یہاں پہ حرف ہے تو یہاں پہ بھی حرف ہوگا. اللہ یہاں پہ اسم ہے تو یہاں پہ بھی اسم ہوگا. اسی طرح یہاں پہ بھی اللہ آ رہا ہے، رب آ رہا ہے، لا، وا، لا کا صیغہ، غیر، لام، یہ سارے حرف ہیں چھوٹے چھوٹے. اسی طرح نعبدو آ گیا یہاں پہ. یہ کیا ہونا چاہیے یہ میں آپ کو نہیں بتاؤں گا، یہ آپ خود سالو کیجیے گا، لیکن بہت آسانی سے اشارہ دے دیا. اہدنا کیا ہونا چاہیے؟ میرے خیال سے اسم جو ہے نا وہ آپ بڑی آسانی سے کلیکٹ کر لیں گے، مسئلہ آئے گا فعل میں. تو بھائی جب اسم اور حرف جو ہے نا وہ سالو ہو جائیں اور ایسا کالم میں کنفیوژن ہو رہی ہو کہ سمجھ میں نہیں آ رہا یہ اسم ہے یا فعل ہے، تو اس کو فعل مینشن کر دیجیے. بہرحال حتی الامکان انشاءاللہ وہ درست ہوگا. تو خیر اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ سی یو ان the next class with the best of your results انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.